بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلے میں کل کا جو گھٹنا ہوئی ادھر بتا ایریا میں پشکن کے ایک سڈنلی جگہ پہ ہی موت ہو گئی واقع ہوئے دو زخمی ہوا وہ ہاسپٹل میں ابھی ٹریٹمنٹ چل رہا ہے. ایل جی صاحب خود ہاسپٹل آ کے وزٹ کر کے پیشنٹ کو دیکھ کے قربتہ ایریا میں بھی شام کو ہی وزٹ کر کے اس میں سینیٹائز کرنے کی ہدایت دی آرمی والوں کو اور پولیس والوں کو سیکورٹی کو دیکھ کے. پہلے یہ لائن ٹو لائن یہ روڈ کے ایریا جو ہے وہ سینیٹائز کرنے کے لیے ہدایت دی ہے پہلے, اس کے بعد اسٹیپ بائی اسٹیپ سارے قربتہ ایریا میں گریزنگ ایریا ہے ان کو صاف کرنے کی یہ ہدایت دی ہے. اور میں تہ دل گورنر صاحب اور ایڈی ایڈمنسٹریشن کرگل ایڈمنسٹریشن پوری تہ دل شکریہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس میں چل جاتی جلد قدم اٹھا کے اس میں سینیٹائز کرنے کی آج ہی پروسیس شروع کی ہے. اس لیے میں بہت دل سے دل کی گہرائیوں سے شکریہ کرنا چاہتا ہوں جی صاحب ایڈی ایڈمنسٹریشن اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی. سب سب